बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। दोस्तानी ज़िबकार, ये बात याद रखिएगा कि हम तमाम फॉरेन पेड लोगों से कहते हैं, बल्कि हम छोटे लोगों को तो कुछ नहीं कहते, उनको पे करने वाले बैरूनी ममालिक से कहते हैं कि तू परिंदे मार दे, सरो सनोबर मार दे, तेरी मर्जी जिसको दहशतगर्द कहकर मार दे, मगर एक जिसे ढूंढने को भेज दी इतनी सिपा, ये ना हो वो तुझे तेरे घर के अंदर मार दे। तेरा उसके चाहने वालों से पाला पड़ गया जो परिंदे भेज के लश्कर मार दे। मुझे लोगों ने कहा आपका मुकाबला इन औरतों से है, मैंने कहा नहीं, औरत मार्च में 80% आई थी औरतें, हम तो उनसे इज़हार यकजहती करने गए थे। उन बेचारियों को तो पता ही कुछ नहीं था कि हमें क्यों लाया गया, उन बेचारियों को तो मिसयूज किया गया। हमारा मुकाबला उन गंदी आंटियों से भी नहीं था, हमारा मुकाबला उन गंदी आंटियों के पीछे जो उन्हें हड्डी फेंकने वाले उनसे था। हम छोटे मोटे बंदे पे हाथ नहीं रखते भाईजान। अब मैं आप लोगों से एक बात यहां पर करना चाहता हूं कि दोस्ताने ज़िबकार, परसों रात को यह कॉल दी गई थी एहतजाज की। आज अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान में एहतजाजी मुजाहरे हुए, एक दिन के शॉर्ट नोटिस पे। सुबह लोगों ने देखा सरदार साहब, आज ये हुआ, और आज अल्हम्दुलिल्लाह सुबह बल्कि दिन 2 बजे से जब हमारी इस्लामाबाद की 3-4 जगहों से हम लोगों ने टेक्निकली सील किया, सारा मामला देखा, ऐलान हमने डी चौक का किया था गवर्नमेंट के लिए कि वो वहाँ पर भी काउंटर नैरेटिव पहले से सोच लेगी। आए हम अपारे में, क्योंकि पहले 3-4 बार ये हमें डस चुके थे, तो बार बार हम लोग जो है वो बेवकूफ़ बनने वाले भी नहीं थे। खाने में भी हम लोगों ने जो करना था वो कर लिया। अब दोस्ताने ज़िबकार, अब तक आपने देखा होगा वो एक तो अर्तगल के आने से इनकी मां मर गई है ना, इनके तो मीडिया इंडस्ट्री गिर गई है जो ये फहाशी फैलाते थे कि बेटी माँ से बदतमीजी कर रही है, माँ बाप को जाहिल समझ रहे हैं कि तुम्हें तो पता ही कुछ नहीं है। भाई उसे बताओ कि यही जिन्हें तुम जाहिल कहती है उन्होंने मजदूरी करके तुम्हें पढ़ा लिखा बनाया। जिस भाई से तुम आज़ादी चाहती हो वो भाई तो बेचारा सारा दिन मजदूरियां करके तुम्हें पढ़ा लिखा रहा। उस भाई के होते हुए किसी की जरूरत नहीं होती कि तुम्हारे बारे में कोई बुरी नजर उठा के देख सके। जिस शोहर से तुम आज़ादी चाहती हो वो शोहर सुबह अलग नौकरी करते, रात को अलग नौकरी करते हैं। जब वो घर पहुंचते तो बच्चे सोए हुए होते हैं, वो सुबह उठ के जाते तो भी बच्चे सोए हुए होते हैं। उससे आज़ादी चाहिए, वो तुम्हारे लिए कर रहा है। अब ये सारी चीजें इसके आप सिर्फ ये देखिए अल्लाह की करम नवाजी कि हम लोगों ने वहमो गुमान में नहीं था कि इतनी कामयाबी मिलेगी। हम लेके एक मुतालबा आए थे, आप लोगों में से अक्सर लोगों ने ये ऑब्जर्व किया होगा कि 3 बजे पहली बार मेरी मुज़ाकराती टीम जो है हमारी मुस्लिम तलबा महाज की, वो नौमान भाई वकास भाई आ गए कि जी बात हो गई। मैंने कहा नहीं मलिक साहब थोड़ी और मेहनत करें, ये चीज़ भी मनवा लें अगर। वो कहते यार ये तो नहीं मान ले। मैंने कहा ठीक है, तो प्रेस क्लब में किसने रुकना है, आओ थाने के बाहर धरना देते। फिर हम वहाँ गए, 2-3 चीज़ें, 1-2 चीज़ें और ज़ेरे बहस आई। एक उन्होंने मान ली, 2 फिर नहीं मानी। ज़ाहिर है अभी आगे भी हुकूमत बैठी हुई है। फिर हमने कहा ठीक है, अब अपारा चौक भी बंद करते हैं, मेन सारा कुछ बंद करते हैं। आज इंशाल्लाह इन सबको जो है ना, जितने पाकिस्तान दुश्मन अनासर हैं इनको नकेल डाल की जाएंगे इंशाल्लाह। तो अभी जो 2 बजे से लेके अभी 10 बज रहे हैं गालिबन, 10 बजे तक जो आप लोगों को इंतजार करवाया गया वो इसी वजह से पता करवाया गया कि बार बार मजमे नहीं लगा करते, और हम बार बार मजमों को ज़ाया नहीं करना चाहते। हम इससे पहले मुमताज़ कादरी का जनाजा ज़ाया कर चुके थे, हम दोबारा मजमा ज़ाया नहीं करेंगे। इनकलाब उस दिन आ सकता था, इनकलाब के कई मौके मिले इसको हमने ज़ाया किए।
ہم لوگ اس چھوٹے سے مجمع سے ٹیکنیکلی وہ کچھ منوا لیں گے کہ بڑے بڑے مگر مجھ جو باہر ملکوں میں بیٹھے ہوئے وہ نہیں منوا سکتے. لبیک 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 لبیک. بات ہم ایک کرنے آئے تھے، صرف 4 چیزیں منوا کے اٹھ گئے. چاروں خلفائے راشدین کی نسبت سے 4 چیزیں منوا. اب دیکھیں، پہلا جو سب سے چھوٹی چیز ہے وہ بتا رہا ہوں سب سے پہلے، اور یہ ہے کہ جو لوگ بھی اسلام مخالف اور پاکستان مخالف باتوں میں ملوث پائے گئے ان کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی، اور یہ آپ لوگ ڈیسائیڈ کریں گے کہ کون کون وہ لوگ ہیں، ان سب کے خلاف FIR کاٹی جائے گی. یہ سب سے چھوٹا سب سے چھوٹا پوائنٹ، سب سے چھوٹا پوائنٹ. اس سے بڑا پوائنٹ، آپ یقین کرو اس پوائنٹ میں ان کی ماں مر جائے گی، ان گندی آنٹیوں کی، اور وہ جو نامرد ٹائپ کے مرد پھر رہے تھے ادھر سو کالڈ، وہ میں کچھ نہیں کہنا چاہتا. آج ہمارے ساتھ آئے خواجہ سرا کچھ، اور انہوں نے بینر اٹھایا ہوا بڑا سا کہ میرا جسم اللہ کی مرضی، اور میڈیا کو انٹرویو دے رہی تھی، اسی مائک پہ خطاب کر رہی تھی وہ کہ اگر میرے جسم پہ میری مرضی ہوتی تو میں خواجہ سرا کی جگہ مرد پیدا ہو جاتا یا عورت پیدا ہو جاتی. میرے جسم پہ اسی کی مرضی، اور میں ہر حال میں خوش ہوں. اور خواجہ سرا نے، میں سمجھتا ہوں جس طرح کی چماٹ ماری ان گندی آنٹیوں کو، اتنی چماٹ ہم بھی نہیں مار سکتے. دوسرا مطالبہ جو مانا گیا ہے، جو یہ پر تول رہے تھے، آپ نے دیکھا تھا یہاں ہم جنس پرستی کی باتیں ہوئی، مرد مرد کے ساتھ، عورت عورت کے ساتھ، یہ ساری چیزیں، اور وہ تنظیموں پہ $10 ملین کی وہ ٹویٹ ہم نے دیکھی جس پہ ویریفائڈ اکاؤنٹ کے ساتھ ایک امریکن کہتا ہے کہ پاکستان پہ انویسٹ کیے گئے کہ جینڈر پہ ہم کام کریں گے. آج الحمدللہ اس $10 ملین پر بھی لات مار دی چکی ہے، اور وہ یہ ہے کہ تمام ایسی تنظیمات جو کسی بھی طرح ہم جنس پرستی کو فروغ دینے میں شامل ہیں ان پہ پابندی عائد کی جا چکی ہے. ایک اور جو یہ میرے بھائی کہہ رہے تھے کہ میڈیا سے ریلیٹڈ بات ہوئی، آپ لوگ کیا مولوی سربت کو نظر آئندہ میڈیا پہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ نہیں؟ آئندہ کسی گندی اور ناجائز اولاد کو میڈیا پہ دیکھنا چاہتے ہیں یا نہیں؟ تو آپ کو مبارک اس بات کی ہونی چاہیے تمام افراد جو نظریہ پاکستان اور ریاستی اداروں کے خلاف زہر اگلتے ہیں، ان سب پہ میڈیا پہ پابندی عائد کر دی گئی ہے. پاکستان کا مطلب کیا؟ ریاست کیا کہتے ہیں وہ جی وہ میں فرانس کا نہیں تھا، میں کہوں کہ تیرے پیو کا تھا، نہیں وہ ہماری NGO کا تھا اصل میں. میں نے کہا ٹھیک ہے تمہاری NGO کا تھا، فرانس سے مطابقت رکھتا تھا؟ کہتے جی رکھتا تھا. میں نے کہا تو کیا تک بنتی ہے جب اتنا ایشو بنا ہوا ہے امت مسلمہ میں فرانس کے خلاف ایسی چیز کو دوبارہ شوشہ چھوڑنے کا؟ نہیں تو NGO کا. میں نے کہا پھر ٹھیک ہے انڈیا کا فلیگ لو، ایک نقطہ اور ڈال دو اور GHQ کے باہر جا کے لے رہا ہوں کہ ہماری NGO کا فلیگ ہے، پھر تو وہ تمہیں بتاتے ہیں NGO کیسے کہتے ہیں. اس طریقے سے تو کل کوئی اسرائیل کے جھنڈے کے ساتھ جا کے ایک نقطہ ڈال دے اور بولے جی ہماری NGO کا پورے پاکستان میں بنا دے، یہ چیز نہیں چلے گی بھائی جان. اور آج ہم نے یہ چیز اس عوام کو نہیں بتائی تھی، کیونکہ جب ہم یہ بات پہلے سوشل میڈیا پہ ذکر کر لیتے ہیں تو ہوتا کیا ہے کہ اس کا کاؤنٹر نیریٹو کے لیے پہلے سے ہی وہ لبرل جو لابیز ہیں وہ میدان میں آ جاتی ہیں اور اس چیز کو کرنے نہیں دیتی. تو وہ چیز سب سے بڑی کامیابی جو پچھلے 45 سالوں سے ہمارے باپ، ہمارے والدین، ہمارے ہم میں سے کئی جو جوان ہیں ان کے تو دادا بھی جو مضمون FSC میں پڑھتے آ رہے تھے
اس میں سچن کو بھی چینج کر دیا گیا ہے. اس کی جگہ اس میں کمیٹی بٹھا دی گئی ہے کہ کون سے اسلامی ہیرو, کیا صلاح الدین ایوبی کو پڑھایا جائے یا نور الدین سنگھی کو پڑھایا جائے. ہمارا مذاکراتی کمیٹی میں ایک پی ایچ ڈی اسکالر تھا ہمارا ملک وقاص سلیم, دوسرا سافٹ ویئر انجینئر تھا نعمان بھائی. تمام کالج کہ جو ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا. الحمدللہ. اب ہوتا صرف یہ ہے کہ کئی چیزیں حکومت مان لیتی ہے, امپلیمنٹ نہیں کرتی, یہ بھی آپ کو پتا ہے. اب انشاءاللہ تعالیٰ اسے فالو اپ میں رکھیں گے. اور ایک چیز میں مجھے آپ کی فیور چاہیے ہوگی کہ کراچی اور لاہور کے بھی دوست ہیں, وہ بھی اسلام آباد کے بھی, جہاں جہاں پہ کسی قسم کے متنازع چیز ہے اس کے ایویڈنسز ان بندوں کے نام کے ساتھ ہمیں دیے جائیں, فی الفور مقدمے درج ہوں گے. یہ بھی وعدہ کیا گیا. پاکستان ہمیشہ زندہ باد. پاکستان کا مطلب کیا؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ آواز آنی چاہیے. پاکستان کا مطلب کیا؟ یا اللہ یا رب العالمین.